This news is sponsored by On Desi Side, marketplace in your hand. پارلیمانی سیکرٹری برائے ایجوکیشن محترمہ وجیہ اکرم کی فرانس آمد کے موقع پر تحریک انصاف فرانس کی جانب سے ان کے اعزاز میں شاندار عشائیہ۔ پیرس پارلیمانی سیکرٹری برائے ایجوکیشن محترمہ وجیہ اکرم کی فرانس آمد کے موقع پر تحریک انصاف کی جانب سے ان کے اعزاز میں عشائیہ کا اہتمام کیا گیا، جس میں تحریک انصاف فرانس کے صدر میاں ذوالفقار جتالہ، سیکرٹری انفارمیشن آسمہ ہاشمی، چیئرمین گلزار لنگڑیال، وائس چیئرمین شیخ نعمت اللہ، پارٹی ترجمان ناصرہ فاروقی، صدر یوتھ ونگ طارق ندیم رائی سمیت سینئر رہنماؤں ماجد چیمہ، اعجاز جٹ، چودھری منور جٹ، ابو بکر گوندل، یاسر قدیر، رانا عمران عارف، حاجی برار لہری، فضل مغر، خرم رانجا، مبارک جدون، آکف غنی، نقاش جدون، شہزاد بٹ، شبانہ چودھری اور سومیا بابری نے شرکت کی۔ اس موقع پر وجیہ اکرم نے تحریک انصاف فرانس کے اراکین کا شاندار ضیافت پر شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ انہیں ان سے مل کر دلی خوشی ہوئی۔ انہوں نے پاکستان میں ایجوکیشن کے حوالے سے ہونے والی پیش رفت پر تفصیلی روشنی ڈالی اور ممبران کے سوالات کے تفصیلی جواب دیے۔ انہوں نے کہا کہ بہت جلد پاکستان مشکلات کے دور سے نکل آئے گا اور پاکستان میں خوشحالی کا ایک نیا دور شروع ہونے کو ہے۔ تقریب کے آخر میں 28 اپریل کو پیرس میں ہونے والے یورپی کنونشن کے انتظامات کے حوالے سے تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ کنونشن کے انعقاد میں ایک آرگنائز کمیٹی کی تشکیل کی گئی جو کنونشن کے تمام معاملات کو دیکھے گی۔ کمیٹی ممبران کے نام یہ ہیں: میاں ذوالفقار جتالہ، آصفہ ہاشمی، گلزار لنگڑیال، یاسر قدیر، شیخ نعمت اللہ، مبارک جدون، حاجی برار لہری، ناصرہ فاروقی۔